السلام عليكم. تقريبا کے لیے عربی میں کون کون سے الفاظ استعمال ہوتے ہیں؟ چند تعبیرات آپ کو بتاؤں گا، جیسے ان کی وفات تقریبا 80 سال کی عمر میں ہوئی، تو آپ کہیں گے توفی الشيخ وله من العمر 80، يا من 80 سنة. توفي الشيخ وله من العمر نحو من 80 سنة. اور اسی کو ایسے بھی کہہ سکتے ہیں، توفي عما يناهز 80 سنة. اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں، توفي عما يقارب 80 سنة. اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں، انه توفي عن زهاء 80 سنة. اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں، توفي وله من العمر حوالي 80. آمين. اور یوں بھی کہہ سکتے ہیں، توفی عن قرابتی 80 سنة. یہ سب آپ تعبیرات استعمال کر سکتے ہیں. اور اس میں اتنا مجمع تھا، مثال کے طور پر کانا فی المسجد نحب من 1000 رجل، حوالی من 1000 رجل، حوالی 1000 رجل، وہاں بھی آپ کہہ سکتے ہیں.